السلام علیکم احمد بھیا، یہ کیا سین ہو گیا یار؟ اب امن ادھر دی جا رہے ہیں کلام سائڈ پہ، گبنجابا رات لیٹ ہو رہے تھے۔ الحمدللہ نماز پڑھنے کے لیے رکے ہیں۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ میں رکا ہوں نادر نا سوری حمزہ بھائی رکے ہیں، نادر بھائی رکے ہیں، جنید بھائی رکے ہیں۔ کون سی جگہ تھی؟ مدین ہے نا؟ مدین یہ نادر علی ہے نا؟ دے دو اس کو۔ چلیں جی، ابھی ہم جا رہے ہیں، یہ مدین سائڈ پہ آئے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو، تو میرا ہے وضو ہے۔ ہاں الحمدللہ، تو وضو ہم توڑتے نہیں ہیں، وہ کبھی کبھی ٹوٹ جاتا ہے وضو۔ ہاں ہر ٹائم تو نہیں توڑنا پڑتا ہمیں، اب سفر میں ہیں تو سفر میں وضو نہیں توڑو گے بھائی۔ صحیح بات ہے۔ چلو نماز پڑھتے پھر جاتے ہیں کلام۔ مشکل ہے، بکنگ بھی مجھے بہت مشکل لگ رہی ہے، جو بکنگ بھی ہم کر لیں۔ تو اس لیے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، کہیں بھی آپ کو جگہ ملتی ہے آپ وہ کر لیں، کیا ایڈجسٹ کر لیں۔ رش تو دیکھو اتنا زیادہ رش ہے، آج تو پتہ نہیں ہے کیوں۔ انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے ورنہ، انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے ورنہ، دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں ہے۔ واہ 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 واہ، نقوشی کہتے ہیں، پھر بارگاہ عشق میں پہنچاؤں سرے کیف، پھر بارگاہ عشق میں پہنچاؤں سرے کیف، زخموں سے پاش پاش کلیجا لیے ہوئے۔ ٹائم بھائی میرے ابھی ہے 3:03، اور ہم کہاں ہیں؟ ہم ایک ٹائم پہ ہیں مال روڈ پہ، وہ بھی کلام کے مال روڈ پہ۔ موسم کیسا ہے؟ موسم تو الحمدللہ زیادہ گرم نہیں ہے، لیکن زیادہ ٹھنڈا بھی نہیں ہے، بس اچھا موسم ہے ہمارے کوہاٹ سے اور پشاور سے۔ ایک موسم کے مطابق ایک شعر ہو جائے بھائی۔ ہاں موسم کے مطابق ایک شعر ہو جائے۔ موسم تو ایسے ہیں جو کوئی رات میرے آشنا، مجھے یوں بھی تو نصیب ہو، نہ خیال ہو لباس کا تو اتنا میرے قریب ہو۔ آئے ہائے، بدن کی گرم آگ سے میری آرزو کو آنچ دے، واہ واہ، میرے جوش بھی بیک اٹھے، میرا حال بھی عجیب ہو، اوہو، پھر تیرے چشن وجود کا میں سارا رس نچوڑ لوں، یا پھر تو ہی میرا درد ہو، پھر تو ہی میرا طبیب ہو۔ اوئے ہوئے ہوئے، زبردست یار، زبردست۔ السلام علیکم حماد بھائی، کیا حال چال؟ اللہ پاک کا بڑا کرم، الحمدللہ۔ ابھی ہم جا رہے ہیں چھوٹا ماؤنٹین جھیل کی طرف۔ اچھا، اور جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ ان ہمارے ویورز کو رستہ دکھائیں۔ ناشتہ تو ان شاء اللہ ہی ہمارا ناشتہ ٹور میں، کبھی 5 بجے ہوتا ہے، کبھی رات کو 8 بجے ہوتا ہے، ناشتہ ڈنر لنچ سب ایک ساتھ ہوتا ہے۔ اچھا، Thank you.
गए छोटा मोटा। अच्छा एक सीन बनाते फिर उधर जाकर उधर बैठते, देखो तो नीचे चारपाई है। वकील साहब क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ यार। अभी कहाँ जाने का प्लान है? जहाँ भी जाते हैं पत्थर भी बैठते हैं तो लोग कहते हैं 500 रुपए। 500 रुपए दो यार। पत्थर भी बैठते हैं तो 500 रुपए दो। बाथरूम जाते हैं 200 रुपए दो। 1 करोड़ का ठेके पे जगह ले ली है। 1 करोड़ जगह बहुत डेंजर है ना, आराम से अभी कभी जब यार कितना दूर है यार, कभी जब कितना दूर है? 2 घंटे हो गए। इन लोगों का क्या होगा यार, ये हम अपने रूम में भी जगह नहीं है। ये वो लोग हैं जो कहते हैं ना बड़े यार, क्या? जो बहुत ज्यादा रश है, ये वो लोग हैं जिन्हें हम खुद अपनी आंखों से जरूर होते हुए देख रहे हैं। सख्त मारेगा ठीक है। अक्सर वालिदैन अपने, बात सुने, अक्सर वालिदैन अपने बच्चों को कहते हैं ना ये काम मत करो, मैं अपनी आंखों से तुम्हें देख रहा हूँ जलील होते हुए। हम इनको अपनी आंखों से जलील होता हुआ देख रहे हैं। कलाम बिल्कुल फुल है और ये लोग जा रहे हैं, घुस रहे हैं, घुस रहे हैं, घुस रहे हैं। अल्लाह इन पे रहम करे। ये देखो ऐनक जैसे 1 किलोमीटर बाद कलाम है। ये तो खैर गाड़ी में सो जाएंगे दो बंदे यार। हाँ और इनका सोचो ऐसे मेकअप करके बैठी है जैसे बस 1 घंटे बाद कलाम आएगा। अंकल जी भी अपनी बीवी को लेके घूम रहे हैं। अंकल तो खासे रहवाने अंकल जी मान इधर सर।